سيدي ومرشدي ومولاي وملجاي هذا السخي سلطان باو حق باو سچ باو رحمة الله تعالى عليه کہ کلام سے چند اشعار پیش کرنے کے بعد انشاءاللہ ہم انشاءاللہ ایک کلام آمد کے حوالے سے پڑھ کر اسی سلام میں اسی کلام میں سلام بھی سلام بھی سلام اور پھر دعا سلطان باو فرماتے ہیں الف اللہ چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد पलना फूलना है इसको पानी भी देना है पानी कौन सा नफीस बादा पानी मिले हर रगे हर जाई जब पानी मिल गया बूटी फल फूल गई गई खुशबू आने लगी तो क्या हुआ अंदर बूटी मुश्क मचाया जहां फुलाते आई हो इतना कुछ मिल गया किसके सस्के मिला किसने दिया किसने दिया आम के गीत गाते गए जीवे मुर्शिद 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 करिए ते तां गल बन दिए जीवे सोहणा मुर्शिद बा हो जुग जुग जीवे मुर्शिद बा ऐ तन मेरा चश्मा होवे ते मैं मुर्शिद वेखना बंदा गुनाहों से पाक हो जाता है और ऐसा इसको सोचना जरूरी है हज के बाद इसको ये तस्वीर करना जरूरी है कि मैं गुनाहों से ऐसा पाक हो गया जैसे अभी अभी मेरी माँ ने मुझे पैदा किया लेकिन इसके बाद तो गारंटी है गुनाह नहीं करेगा किसकी गारंटी नहीं गुनाहों से पाक हो जाना गलत चीज है फिर इसके बाद इसके हज के बाद फिर गुनाह ना करना इसकी गारंटी नहीं है अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह तआला मैं मुख्तसर बात करता हूँ जरा तवील है लेकिन मुख्तसर वक्त नहीं है इमाम शारानी ने मुर्शिद के तीन फराइज जिक्र किए कि पीर के तीन फराइज हैं सुनो और पीर वालों खुश हो जाओ
پیر والے ہی ہیں، بے شک بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پیروں سے وابستہ رہنے والوں خوش ہو جاؤ۔ مرشد کا پہلا فرض یہ ہے کہ جب اس کا مرید دنیا سے جائے تو مرید جب دنیا سے جائے تو پیر آئے اور کلمہ پڑھائے، سبحان اللہ، یہ پہلا فرض۔ دوسرا فرض یہ ہے کہ مرید جب قبر میں پہنچے، منکر نکیر آئے، سوالات کریں تو پیر آئے اور سوالات کے جوابات سکھائے، سبحان اللہ۔ اور تیسرا فرض پتا ہے کیا؟ تیسرے فرض کو سننے سے پہلے یہ بتا دوں کہ قیامت کے دن جو گناہگار ہوں گے، سیاہکار ہوں گے اور جو منافقین ہوں گے، ان کو نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں اس طرح دیا جائے گا کہ ان کا الٹا ہاتھ پیٹ سے نکال کر پیچھے سے نکالا جائے گا اور پھر دیا جائے گا، جبکہ نیک لوگوں کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا، اور جس کو دائیں ہاتھ میں نامہ اعمال مل جائے وہ کامیاب ہے۔ تیسرا فرض مرشد کا یہ ہے کہ قیامت کے دن اپنے مرید کو سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال دلوائے۔ سلطان باہو عارف تھے، یہ عارف تھے، ایسے ہی نہیں کہہ دیا، پھر سنو، مرشد نا دیدار اے باہو میں لکھ کروڑا جان، کسی اچھے پیر صاحب سے مرشد دیدار اے باہو میں لکھ کروڑا جان، بغداد شہر دی نشانی تے اچیاں لمیاں چیراں، پیر غوث پاک سے محبت کیسی ہے، بڑے پیر کی محبت میں کیسے فنا ہے، کہتے ہیں بغداد شہر دی کیے نشانی اچیاں لمیاں چیرا ہوں، تن من میرا پرزے علامت میں سے ہے، کسی کے عشق میں اپنے آپ کو فنا کر دینا، یہ اس وقت کی کیفیات ہوتی ہیں۔ یاد رکھنا، جب تک فنا فی شیخ نہیں ہوں گے فنا فی رسول نہیں ہو سکتے، اور جب تک فنا فی رسول نہیں ہوگے فنا فی اللہ نہیں ہو سکتے۔ فنا فی اللہ ہونا ہے تو فنا فی رسول ہونا پڑے گا، اور فنا فی رسول ہونا ہے تو فنا فی شیخ ہونا پڑے گا۔ یہ منزلیں ہوتی ہیں، یہ مقامات ہوتے ہیں۔ جب بندہ اپنے مرشد کی محبت میں اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے نا، یہ کیفیات آتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ تن من میرا پرزے پرزے جیو درزی دیاں لیراں، سنگ فقیرا تے شہر بغداد دے میں ٹکڑے منگساں، بہو کرساں میرا میرا